أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. سبكت يا رب العالمين. معزز سامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج آپ کے سامنے سورة الکوثر اور یا ربنا اس کا عمل لے کر حاضر ہوا ہوں، اور دولت کے لیے، مال کے لیے، عزت کے لیے، شہرت کے لیے ایک لونگ کا وظیفہ جو آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ ایک لونگ کے اس عمل کے ذریعے سے، سورة الکوثر کے اس عمل کے ذریعے سے، اور یا ربنا کے اس عمل کے ذریعے سے آپ کی مالی مشکلات حل ہو سکتی ہیں، تکلیفیں دور ہو سکتی ہیں، مصیبتیں ختم ہو سکتی ہیں. معزز سامعین کرام، آپ جہاں کہیں بھی ہیں، جس جگہ بھی ہیں، دنیا کے جس کونے میں بیٹھ کر آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے اور دیکھ رہے ہیں، خدا کے لیے پہلی بات تو آپ سکپ نہ کیجئے گا، آخر تک دیکھیں تاکہ ساری بات آپ کو سمجھ آ جائے. اور رب کعبہ کی قسم، اگر آپ نے سورة الکوثر اور یا ربنا اور ایک لونگ کا یہ عمل آپ نے اس طرح کر لیا تو سورة کوثر کے اندر وہ تاثیر ہے کہ وہ آپ کی ساری مشکلات کو دور کر دے، آپ کی ساری تکلیف کو دور کر دے، آپ کی ساری مصیبتوں کو دور کر دے. معزز سامعین کرام، جب انسان نیچے ہو جاتا ہے، مشکلات میں گھر جاتا ہے، تکلیفوں میں گھر جاتا ہے، مصائب اسے گھیر لیتے ہیں، تب اسے پتا چلتا ہے کون اس کا اپنا ہے اور کون پرایا ہے، کون اس کا ہمدرد ہے اور کون اس سے نفرت کرتا ہے، کون اس سے صرف وقت کا دوست تھا. وہ رشتے جو خونی ہوتے ہیں، جب مصیبت، تکلیف، مشکل انسان پر آتی ہے وہ رشتے بھی ساتھ چھوڑ جاتے ہیں. ایسی صورتحال کے اندر جب آپ تکلیف کے اندر ہوں، مصیبت میں ہوں، اور کسی کو پیسے دینے ہوں یا کسی سے پیسے لینے ہوں، یا دولت کی پریشانی ہو کہ گھر کے اندر کچھ بھی نہیں ہے اور کمائی اتنی نہیں ہے، آمدن اتنی نہیں ہے کہ اخراجات پورے ہو سکیں، ایسی کنڈیشن کے اندر، ایسی صورتحال کے اندر، معزز سامعین کرام، اللہ سبحانہ و تعالی کے سامنے یہ چھوٹا سا عمل پیش کیجئے، یہ چھوٹا سا وظیفہ کر لیجئے، میرا رب آپ کی ساری مشکلات کو دور کر دے گا، ساری مصیبتوں کو دور کر دے گا، ساری تکلیفیں ختم ہو جائیں گی. اور آج تک جس نے بھی سورة الکوثر کے اس وظیفے کو کیا، رب کعبہ کی قسم، وہ کبھی نامراد نہیں ہوا. جو مراد دل کے اندر لے کر اس نے اس عمل کو شروع کیا، وہی مراد اس کی پوری ہو گئی اور کروڑ پتی، لاکھ پتی، ارب پتی بن گیا. اور اس کی سات نسلیں بھی اگر بیٹھ کر کھائیں، اتنا رزق، اتنی دولت، اتنا مال ملے گا کہ وہ ختم نہیں کر سکتے. تو آپ بھی دولت سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں نا، تو جلدی کیجئے، اس عمل کو کیجئے. آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی مشکلات دور ہوں، تو آئیے نا فوراً سے پہلے اس عمل کو کیجئے، اور اس طریقے سے کیجئے جو طریقہ ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے. معزز سامعین کرام، یہ سورة الکوثر کا عمل ہے اور یا ربنا کا عمل ہے. آپ نے سب سے پہلے ایک عدد لونگ لے لینی ہے، لونگ کا ایک دانہ لے لینا ہے. اور دولت کا یہ عمل لونگ کے دانے پر ہی ہوگا، دولت کی یہ تسبیح لونگ کے دانے پر ہی پڑی جائے گی. اور معزز سامعین کرام، آپ کو میں بتاؤں گا آخر کے اندر کہ لونگ کے دانے کا کرنا کیا ہے. پھر تو آپ نے لونگ کا دانہ لے لیا، اور پھر آپ اس پر سات بار آپ نے تعوذ پڑھنا ہے.
کیسے بڑے آرام کے ساتھ، خوب تلفظ کے ساتھ، آرام سے، اچھے طریقے سے، ادائیگی کے ساتھ، کیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس طریقے سے. معزز سامعین کرام، جب آپ تعوذ کو بہترین انداز میں پڑھ لیں گے، 7 بار آپ نے پڑھنا ہے. اگر آپ کا تلفظ صحیح ہے تو خود پڑھ لیجئے، اگر آپ کا تلفظ صحیح نہیں تو اس ویڈیو میں سے 7 بار سن لیں اور 3 بار اپنی زبان سے ادا کر لیں. پھر اس کے بعد 7 بار آپ نے تسمیہ پڑھنی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، خوب تلفظ کے ساتھ، بڑے پیار کے ساتھ، بڑے آرام اور سکون کے ساتھ. معزز سامعین کرام، اگر آپ آرام اور سکون سے پڑھ لیں گے، خوب تلفظ کے ساتھ پڑھ لیں گے، خوب اچھے طریقے سے پڑھ لیں گے، تب انشاءاللہ یہ تسمیہ آپ کو بہت فائدہ دے گی. اگر آپ کا تلفظ صحیح نہیں ہے تو پریشان ہونے کی بات نہیں، گھبرانے کی بات نہیں، جلدی کیجئے، 7 بار اس ویڈیو میں سے سن لیں اور 3 بار اپنی زبان سے ادا کر لیں، 3 بار اپنی زبان سے ادا کر لیں. معزز سامعین کرام، پھر اس کے بعد آمنہ کے لال، عبداللہ کے در یتیم، جناب محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ، رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں 7 بار درود پاک پڑھنا ہے. کیسے؟ آئیے میرے ساتھ مل کر ایک مرتبہ پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز سامعین کرام، جب 7 بار آپ پڑھ لیں گے، اگر آپ کا تلفظ ٹھیک ہے تو ٹھیک، نہیں تو اسی ویڈیو میں سے 7 بار سن لیں اور 3 بار اپنی زبان سے ادا کر لیں. پھر اس کے بعد آپ نے ایک عدد لونگ لے لینا ہے اور اس لونگ کے دانے پہ آپ نے پہلے 7 مرتبہ سورہ کوثر اس طریقے سے پڑھنی ہے. آئیے غور سے سنیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. یہ 7 بار آپ نے پڑھنی ہے، بسم اللہ 7 پڑھنی ہے. پھر آپ نے یا ربنا اس طریقے سے پڑھنا ہے اور اتنی مرتبہ یا ربنا یا ربنا، 313 مرتبہ ایسے پڑھ کر، پھر سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، اس کو آپ نے پڑھنا ہے. معزز سامعین کرام، 313 مرتبہ اسے بھی، یا ربنا یا ربنا، اس کو علیحدہ پڑھیں، سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم کو علیحدہ 313 مرتبہ پڑھیں، 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، 33 مرتبہ استغفار پڑھیں، عمل مکمل ہو جائے گا. لگاتار 11 دن یہ عمل آپ نے کرنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے وہ جو لونگ کا دانہ ہے اس کو چھوٹا چھوٹا کر لینا ہے. یاد رکھیے گا، تھوڑا سا پرس میں رکھ لیں، تھوڑا سا جو ہے چھت کے اوپر رکھ لیں پانی ڈال کر، اور اس پانی کے اندر تاکہ پرندے وہاں سے پئیں، اور تھوڑا سا اپنے پرس میں رکھ لیں. 3 ایسے اس کے کرنے ہیں،
اور پھر 11 دن لگاتار یہ عمل آپ نے یہ جو وظیفہ بتایا ہے کرنا ہے، اور عمل کے دوران ناغہ نہیں کرنا، جگہ کی قید نہیں، وقت کی قید نہیں، ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ والسلام۔